बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदादिल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तालिबान के सुप्रीम लीडर, अफ़गानिस्तान के सुप्रीम लीडर शेख हिब्बतुल्लाह अख़ुंज़ादा ने ईद उल अज़हा के पहले दिन अपने खुतबे में बड़ी मानी ख़ेज़ बातें की हैं और इस पर जो अफ़गान तालिबान के मुखालफिन हैं वो इस ख़िताब से तरह तरह की तशरीहात निकाल रहे हैं और उन तशरीहात से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि तालिबान के जो मुखालफिन हैं वो इस बात पर ज़ोर दे रहे हैं कि अफ़गान तालिबान के अमीर ने अंदरूनी इख्तलाफात की तरफ इशारा किया है और ये भी कहा है कि वो इस निज़ाम के अंदर जो इख्तलाफात हैं इससे खुश नहीं हैं। उनको खुशी होगी कि अगर वो स्टेप डाउन कर जाएं, यानी वो पीछे हट जाएं, लेकिन इनका ग्रुप जो है ये इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुज़ाहरा करे। आज की वीडियो में इसी हवाले से हम बात करेंगे। एक तो टीटीपी ने सीज़ फायर का ऐलान किया था। आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि 3 दिनों के लिए इन्होंने सीज़ फायर का ऐलान किया है। तो ईद का पहला दिन पाकिस्तान में भी मजमूई तौर पर पुरअमन गुज़रा है और अफ़गानिस्तान में भी मजमूई तौर पर पुरअमन गुज़रा है। अफ़गानिस्तान की वज़ारत दाखिला ने यह कहा है कि इस वक्त जो सूरत हाल हम देख रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के चप्पे में अफ़गान तालिबान के जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने इंतहाई जानफशानी के साथ, इंतहाई पेशा वराना महारत के साथ कंट्रोल संभाले रखा है। और जिस तरीके से पहले हम ये देखते रहे हैं कि ईद उल अज़हा के मौके पर या ईद उल फ़ितर के मौके पर तशद्दुद के वाक़यात होते थे या बम धमाके होते थे या ऐसे हमले होते थे कि जिसमें लोगों का, शहरियों का जानी नुकसान होता था। इस मरतबा ईद का पहला दिन जो है अफ़गानिस्तान में ये पुरअमन तरीके से गुज़रा है और पाकिस्तान में भी जो टीटीपी ने सीज़ फायर का ऐलान कर रखा है, 3 दिनों का ये सीज़ फायर है। तो इसमें हमने देखा है कि ये जो पहला दिन है ये पुरअमन तरीके से गुज़रा है। इन दोनों मौज़ूआत पर बात करने से पहले मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा पाकिस्तान के अवाम को भी और अफ़गानिस्तान के अवाम को भी और उम्मत मुस्लिमा को ईद उल अज़हा का जिन्होंने आज पहला दिन मनाया और जिन्होंने कल पहला दिन मनाया था उनके लिए भी मुबारकबाद और ढेर सारी दुआएं गज़ा के मुसलमानों के लिए। ज़ाहिर है कि हज के मौके पर भी गज़ा के मासूम मुसलमानों के लिए दुआएं की गई और इसी तरह हमने देखा कि नमाज़ें जो ईद के मौके पर इज्तिमात होते हैं, इस मौका पर भी गज़ा के मुसलमानों के लिए और यहाँ पर अमन के क़याम के लिए ख़ुसूसी दुआएं मांगी गईं। बात करते हैं शेख हिब्बतुल्लाह अख़ुंज़ादा के ख़िताब के ऊपर। ये ख़िताब इंतहाई अहमियत का हामिल है और ये ऐसे दिनों में है कि जब अफ़गानिस्तान में ईद के तनाज़े के तनाज़ुर में अगर आप बात करें तो ये शेख हिब्बतुल्लाह ने ग़ालिबन उस इत्तेफाक और इत्तेहाद की ज़रूरत पर ज़ोर दिया है कि वो खुश नहीं हैं कि निज़ाम के अंदर कोई ना इत्तेफाकी है या इख्तलाफात हैं और निज़ाम के बाहर भी जो अदम इत्तेफाकी है या जो ना इत्तेफाकी है इस पर भी वो खुश नहीं हैं। उन्होंने ताक़ीद की कि अफ़गान अवाम जो हैं वो इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुज़ाहरा करें, वो उलमाए कराम के मशवरों को सुनें और निज़ाम के अंदर, यानी उन्होंने अफ़गान हुकूमत के अहदेदारों पर ज़ोर दिया है कि वो अपने जो बड़े हैं वो और जो उलमाए कराम हैं उनके मशवरों को सुनें, उन पर कान धरें और उन मशवरों पर अमल करें। उन्होंने ये भी कहा है कि वो खुश नहीं हैं कि निज़ाम के बाहर और निज़ाम के अंदर इख्तलाफात हैं। ये इख्तलाफात ख़त्म होने चाहिए और इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुज़ाहरा करना चाहिए, क्योंकि अगर इत्तेफाक और इत्तेहाद नहीं होगा तो फिर इस ना इत्तेफाकी का, इस डिसयूनिटी का दुश्मन फ़ायदा उठाएंगे और दुश्मन इसी ताक में बैठा हुआ है कि अफ़गान अवाम को तकसीम किया जा सके। शेख हिब्बतुल्लाह की इस ख़िताब से हट कर अगर हम देखें तो ईद उल अज़हा के दिन के हवाले से एक तनाज़ा उठ खड़ा हुआ अफ़गानिस्तान में और शायद ये पहली दफ़ा था, क्योंकि अफ़गानिस्तान में सऊदी अरब के ऐलान के मुताबिक रोज़े का एहतमाम किया जाता है, ईद उल फ़ितर का एहतमाम किया जाता है और फिर ईद उल अज़हा का एहतमाम किया जाता है। इस मरतबा हमने देखा कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत ने कहा और उन्होंने कहा कि हमने शरई असूलों को मद्देनज़र रखते हुए ये फ़ैसला किया
کہ عید الاضحیٰ جو ہے وہ پیر والے دن منایا جائے۔ اتوار کے دن سعودی عرب میں عید الاضحیٰ کا پہلا دن تھا، اور پیر کو پہلا دن تھا سرکاری طور پر افغانستان میں، پیر کو ہی پاکستان میں پہلا دن تھا عید الاضحیٰ کا، پیر کو ہی انڈیا میں اور جو باقی جنوبی ایشیا کے ممالک ہیں یہاں پر بنگلہ دیش میں بھی پیر کو پہلا دن منایا گیا۔ اب اگر پچھلے سالوں کا ریکارڈ دیکھا جائے اور پھر پاکستان میں افغان مہاجرین کے حوالے سے بات کی جائے تو انہوں نے ہمیشہ اپنے ملک کے ساتھ عید منائی ہے، اور افغانستان کے اندر جو عید منائی جاتی رہی ہے وہ سعودی عرب کے اعلان کے مطابق منائی جاتی رہی ہے۔ یہ جو نا اتفاقی سامنے آئی ہے، یا افغانستان کے مختلف صوبوں میں مختلف شہروں میں ہم نے دیکھا کہ سرکاری اعلان پر عمل نہیں کیا گیا، طالبان حکومت کے احکامات پر عمل نہیں کیا گیا، اور بہت سارے صوبوں میں جو خصوصاً جو شمالی صوبے ہیں، جو شمالی علاقے ہیں، یہاں پر منائی گئی عید اتوار کو۔ اور انجینئر گلبدین حکمتیار کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے بھی طالبان کی حکومت کے جو احکامات ہیں ان پر عمل نہیں کیا اور ایک دن پہلے عید منائی۔ پاکستان میں یہ ہوتا رہا ہے، پاکستان میں 2 اور 3 عیدیں ہوتی رہی ہیں، اور رؤیت ہلال کا جو ایک مذہبی خالصتاً دینی ایک معاملہ ہے، ایک دینی بحث ہے، اس کو افغانستان میں سیاسی بنا دیا گیا ہے۔ افغانستان کے اندر جو طالبان کے مخالفین ہیں انہوں نے خالصتاً اس دینی معاملے کو سیاسی رنگ دیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ طالبان کی حکومت نے شاید پہلی دفعہ یہ کام کیا ہے کہ عید جو ہے وہ سعودی عرب کے اعلان کے مطابق نہیں منائی۔ اب سعودی عرب بہت دور واقع ہے افغانستان سے، اور اسی طرح اگر آپ پاکستان کے حوالے سے بات کریں، اور پھر اس میں جو افغان طالبان کے مخالفین ہیں، میں سن رہا تھا افغان میڈیا پر بھی، انٹرنیشنل میڈیا پر بھی کچھ لوگ اس پر تبصرہ کر رہے تھے، اور کچھ لوگ ایسے لوگ باقاعدہ اس دینی معاملے پر بات کر رہے تھے کہ جو علماء نہیں تھے، جو مفتی نہیں تھے، جو دین کا اس طریقے سے علم نہیں رکھتے تھے۔ شاید میں بھی عالم دین نہیں ہوں، میں بھی مفتی نہیں ہوں، لیکن کم از کم اتنا پتہ ہے کہ اس حوالے سے احادیث موجود ہیں کہ جب آپ چاند دیکھیں تو روزے کا اہتمام کریں، جب آپ چاند دیکھیں تو پھر عید کا اہتمام کریں۔ تو یہ جو اسلامی اصول ہے تو اسی کے مطابق ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں بھی یہ فیصلے ہوتے رہے ہیں۔ پاکستان میں مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا ایک فیصلہ ہوتا ہے، اور جو مقامی کمیٹیاں ہوتی ہیں، غیر سرکاری رؤیت ہلال کمیٹیاں ہوتی ہیں، جیسے پشاور میں مشہور مسجد قاسم علی خان ہے، یہاں پر مفتی شہاب الدین پوپلزئی کا اعلان ڈیفرنٹ ہوتا ہے، اور ہم پھر خوشی مناتے ہیں کہ جب ایک ہی دن عید منائی جائے، ایک ہی دن روزے کا اہتمام کیا جائے۔ تو یہ جو اختلاف ہے، شاید شیخ ہبت اللہ اخندزادہ نے اس اختلاف کی بات کی ہے، اور اس اختلاف کو جو میں کچھ سپیس بھی سن رہا تھا ایکس کے اوپر، اس میں تو یہاں تک کہا گیا ہے کہ جی شیخ ہبت اللہ جو ہیں وہ اب ہمت ہار بیٹھے ہیں سراج الدین حقانی کے مقابلے میں، اور ملا یعقوب مجاہد کے مقابلے میں، جو ملا عمر کے صاحبزادے ہیں۔ اب یہ جو اختلافات کا رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے افغان نظام کے اندر، افغان طالبان کی حکومت کے اندر، تو ظاہر ہے کہ یہ تشویش کی بات ہونی چاہیے افغان حکومت کے لیے، افغان قیادت کے لیے، کہ ان کے جو مخالفین ہیں وہ کس قسم کی تشریحات کرتے ہیں۔ اور اگر ملا شیخ ہبت اللہ اخندزادہ نے یہ کہا ہے کہ وہ اس نظام کے اندر اختلافات اور نظام کے باہر کے اختلافات سے خوش نہیں ہیں، اور وہ اس بات پر بھی راضی ہیں کہ وہ سٹیپ ڈاؤن کر جائیں، وہ پیچھے ہٹ جائیں، اور موجودہ جو ان کی پوزیشن ہے، یا جو وہ سپریم لیڈر ہیں افغانستان کے، وہ اگر پیچھے ہٹتے بھی ہیں تو وہ اس بات پہ راضی ہیں، لیکن وہ اس بات پر راضی نہیں ہیں کہ افغان عوام یا افغانستان کا جو نظام حکومت ہے اس کے اندر اختلافات ہوں۔ تو یہ مختلف تشریحات نکالی جا رہی ہیں، اور عید کا پہلا دن پرامن طریقے سے گزرا ہے۔ دوسری طرف دوحہ کانفرنس میں تیاریاں جاری ہیں، اور افغان طالبان جو ہیں اس بات پر مشاورت کر رہے ہیں کہ اس دوحہ کانفرنس میں جو تیسری کانفرنس ہے اقوام متحدہ کی، اس میں اگر شرکت کے لیے بھیجا جائے وفد کو، تو اس وفد میں کون کون شامل ہونا چاہیے۔ کل میں نے آپ کو کچھ نام بتائے تھے، لیکن حتمی طور پر افغان طالبان نے یہ اعلان نہیں کیا
کہ اس وفد میں کون کون شامل ہوگا۔ یہ اعلان سامنے آ چکا ہے کہ اس کانفرنس میں افغان طالبان شریک ہو رہے ہیں، لیکن کون کون شریک ہو رہا ہے اس کا بھی تعین نہیں کیا گیا۔ ایجنڈا باقاعدہ شیئر کیا گیا تھا افغان طالبان حکومت کے ساتھ، اور جو افغان طالبان کی شرائط تھیں وہ بھی اقوام متحدہ نے ان کا جائزہ لیا ہے، اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ پچھلی کانفرنسز میں 2 کانفرنسز میں جن افغان سول سوسائٹی کے نمائندوں کو یا خواتین کو شرکت کی دعوت دی گئی تھی، اس مرتبہ اس تیسری کانفرنس میں شاید ان کو شرکت کی دعوت نہ ملے۔ تو افغان طالبان کی جو شرائط ہیں وہ بہت زیادہ مانی گئی ہیں، اور اسی وجہ سے پھر افغان طالبان اس بات پر راضی ہوئے ہیں کہ وہ اس کانفرنس میں شریک ہوں۔ اس کانفرنس میں شرکت کے بعد کیا صورتحال بنتی ہے، اور اس سے کانفرنس کے انعقاد سے پہلے بھی ہم اس کا جائزہ لیتے رہیں گے۔ بہت کم دن رہ گئے ہیں، اور فی الحال تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، اور ابھی تک اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میری ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ یہ کر لیجئے۔ بہت شکریہ۔